میں کل ایک دیوبندی مولانا کو سن رہا, عبد الواحد قریشی کو, اس نے کہا کہ ہسٹری ریپیٹ ہوئی ہے, جس طرح کوفیوں نے امام حسین علیہ السلام کو بلا کے دھوکے سے شہید کیا تھا, اس طرح ایران نے بھی اسماعیل ہانیہ کو شہید کروا دیا. اور اس ظالمو, امام حسین کو تمہارے ماموں نے مروایا تھا, بے شرمو, جھوٹ باندھتے ہو اہل کوفہ کے اوپر. اہل کوفہ تو مخلص تھے مولا علی کے بھی اور سیدنا حسین کے بھی. اس ظالمو, امام حسین کو تمہارے ماموں نے مروایا تھا, بے شرمو. سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مرزے نے جو الزام لگایا کہ انہوں نے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مروایا تھا, شہید کرایا تھا, نعوذ باللہ, اس پر ہم زیادہ تفصیل سے بات تو نہیں کرتے, بس مرزے کی زبان سے ہی مرزے پر ہم تماچا رسید کریں گے, اور ایسا تماچا کہ مرزے کی نسلیں یاد رکھیں گی. حضرت معاویہ نے یہ وصیت کی تھی یزید کے لیے کہ حضرت حسین ابن علی سے اس نے سلوک کرنا, وہ اللہ کے نبی کے نواسے صلی اللہ علیہ وسلم. اور جس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ حضرت معاویہ کے 20 سالہ دور میں حضرت حسین ابن علی کو قتل تو نہیں کروایا نا حضرت معاویہ نے, تو ظاہر ہے وہ حالانکہ مرنے سے 4 سال پہلے بیعت لینا شروع کر دی تھی یزید کے لیے, بخاری میں بھی آتا ہے. تو حضرت حسین نے تو حضرت معاویہ کی زندگی میں بھی یزید کے لیے بیعت نہیں کی, تو اس کے اگینسٹ انہوں نے ان کو قتل تو نہیں کروایا, نہ اس ایکسٹریم پہ گئے ہیں. لہذا بہتر ہے کہ آپ جس بندے کا جتنا یعنی جرم ہے اس کو اسی لیول کے اوپر رکھیں. مرزے کے شاگرد بس یہ بتا دیں کہ مرزے کی ان دونوں باتوں میں سے کون سی بات صحیح ہے اور کون سی بات جھوٹ ہے, اور یہ بھی بتا دیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگانے کی وجہ سے مرزے کے اصول کے مطابق اس کو 80 کوڑے لگنے چاہیے یا نہیں, کیونکہ مرزا خود کہتا ہے جو کسی اور پر جھوٹا الزام لگاتا ہے اس کو 80 کوڑے لگنے چاہیے.